السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں وظیفہ اولاد پانے کے لیے۔ ہمارے اسلام میں ایک ایسا وظیفہ جس کو پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے گھر میں اولاد آ جائے گی۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کو چاہیے دو کھجور۔ وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ وضو کر لیں، اب 7 مرتبہ درود شریف کو پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد اللہ کے نام المومن کو 7 مرتبہ پڑھیں۔ اب اسکرین پر دی جا رہی دعا کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب پھر سے 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اب دونوں کھجور کے اوپر دم کر دیں اور خامن اور بیوی دونوں اس کھجور کو کھا لیں۔ وظیفے کو لگاتار 7 دن تک کرنا ہے اور یہ وظیفہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔